जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक बार फिर आपको खुश आमदेद कहते हैं। ब्रेक पे जाने से पहले वज़ीरिस्तान ऑपरेशन के हवाले से, स्ट्रेटजी, हिकमत अमली और प्लानिंग के हवाले से बातचीत का सिलसिला जारी था। आपको क्या लग रहा है शहजाद चौधरी साहब, क्या वाकई ट्राइब्स को जब हम इन्वॉल्व करेंगे तो ऑपरेशन कामयाब हो सकता है? और यही ट्राइबल वहाँ की ट्रेडिशन है, लेकिन इस पर अमल पैरा तो किया गया, लेकिन फिर भी वहाँ पे अमन कायम नहीं हो सका, तो फिर क्या सोल्यूशन आपको असल में नजर आ रहा है? आसमा, ये इतना गंभीर मसला और इतना कॉम्प्लेक्स इस तरीके से आप देखेंगे, जो भी बात की जाए इसके बारे में वो सच होगी और सच साबित हो सकती है। और हर एलिमेंट उसका, जो भी बातचीत गुफ्तगू की जाए और कोई भी लॉजिक दी जाए, वो सही हो सकती है। एक बड़ी अच्छी बात की शाह साहब ने कि जो वहाँ के कबाइल हैं वो खड़े होके इसके अंदर आइडेंटिफिकेशन करें कि जी कौन गलत एलिमेंट्स हैं, कौन लोग बाहर से आके घुस गए हैं। एक अरब की पहचान करना, किसी उज़्बेक की पहचान करना आसानी से उनके लिए आसानी से किया जा सकता है। इसमें जो दीर का जो लश्कर है उसकी एक बहुत अच्छी मिसाल हमारे सामने है। यानी कबायली इलाका ना होते हुए भी उन्होंने अपना एक ऐसा लश्कर तरतीब दिया जिसने कि लोगों के भी दिल बढ़ाए और वहाँ के लोगों का अपना उन्होंने दिफा करना भी सीखा और जाना। यही चीज़ हमें यहाँ पे दोहराने की ज़रूरत है। और यहाँ के जो लोग हैं, जितनी मुश्किलों और मुसीबतों से वो गुजर रहे हैं, मेरा ख्याल है ये वक्त आ गया है कि वो इसके ऊपर अपना एक ऐसा स्ट्रेटजी अपनाएं जिसमें कि वो स्टेट को ये बावर कराएं कि जिस तरह हम 63 साल से हम आपका फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस है, इसी तरह से हम आज भी आपका फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस है। अनफॉर्चुनेटली हुआ यूं है कि जब से ये 9/11 के बाद से जब ये लोग आए हैं अंदर, तो फिर हमने बहुत देर तक इनको इन इलाकों में रचने बसने दिया है। उसमें अलकायदा, उसके अंदर तालिबान, उस वक्त नहीं देखा, दूसरी जंग थी और आज इसलिए जरूरी है कि 2-3 लेवल्स के ऊपर, मैं इनसे पूरी तरह एग्री करता हूँ, 2-3 लेवल्स पे इकट्ठा काम करने की जरूरत है, जिसके अंदर कि आप सोसाइटी को भी इन्वॉल्व करें, जबकि ट्राइबल सोसाइटी है, आप उसके अंदर वहाँ के जो लीडर्स हैं उनको इन्वॉल्व करें, लीडरशिप को, और साथ ही साथ वहाँ पे एक ऐसी एनवायरमेंट, लेकिन उसको इससे पहले एक एनवायरमेंट क्रिएट करने की जरूरत है। उसके लिए ये जो एक्शन करना है मेरे हाल में वो लाजमी है, ताकि एक स्टेबिलिटी और सिक्योरिटी आए, उसके बाद हम इकोनॉमिक एक्टिविटी। लेकिन आपने अयाज वजीर साहब, आपसे ये जानना चाहूंगी, जैसे मुआहदे तो बहुत ज्यादा हुए, जैसे पहले भी हमने जिक्र किया, बैतुल्ला महसूद के साथ मुआहदा होता है, उस दौरान वो अपने आप को ज्यादा मजबूत कर लेता है और गवर्नमेंट के सामने वो कहता है कि अमन मुआहदा है, और उसने अपनी वहां पे जो है पावर को ज्यादा से ज्यादा मजबूत बनाने की कोशिश की। आपको क्या लग रहा है, अगर इस तरह के मुआहदे होते हैं और मुआहदों की आड़ में तालिबान जो है वो ज्यादा एक्टिव होते हैं, तो फिर क्या होगा? देखिए, मुआहदे अगर हम देख ले, शुरू से ये भी तरीका गलत है। मुआहदे हुकूमत ने किए हमेशा तालिबान या मिलिटेंट से, कौम या उस इलाके के लोगों को अलग रखा। जो एस्टेब्लिश्ड एक तरीका था, एक सिस्टम चला रहा था पिछले सदियों से, वो ये था कि कौम के अपने नुमाइंदे मलक मोतबर लोग जो थे, अमायदीन, उनके साथ एग्रीमेंट होता तो वो इम्प्लीमेंट करते। अब यहाँ पे आपने मुआहदा तो कर लिया, लेकिन उसको इम्प्लीमेंट वो लोग कैसे करेंगे? अवाम तो उसके पास नहीं है, उनकी जो अपनी मिलिटेंट पावर है वो तो आपके खिलाफ पहले से निकली हुई है मैदान में। तो हुकूमत को चाहिए कि अवाम को भी उसके अंदर शामिल कर ले। और दूसरी आम तासुर ये है बाहर, बल्कि बहुत ही रिस्पॉन्सिबल लोगों ने ये बात बहुत ही मजमू में कही है कि जब भी हमने, हुकूमत पाकिस्तान ने उन लोगों के साथ अमन मुआहदे किए, जैसे नेक मोहम्मद के साथ कर लिया, तो पीछे से ड्रोन अटैक या अमेरिकी हुकूमत उसको सबोटाज करने की कोशिश करती है। कई मिसालें हैं, नेक मोहम्मद को मारा, फिर बाजवड़ में वहां पे अमन करीब थी, डामाडोला पे हमला हो गया। अभी वजीरिस्तान के अंदर सुना है मैंने, आई डोंट नो, अभी कंफर्म करना है कि शायद बैतुल्ला के साथ भी अंदरूने खाना बातचीत चल रही है, ड्रोन का अटैक मकीन पे हो गया। तो ये ड्रोन अटैक लंबी बात हो जाएगी, लेकिन इसको जब तक थोड़ा बहुत उस इलाके के मुताबिक उसमें तब्दीली न लाए तो ये किस्सा खराब होता जाएगा, बेहतर नहीं। रुस्तम शाह साहब, आपको क्या लगता है, जानी खेल में भी एक मुआहदा हुआ और उसके लिए उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद की मंजूरी जरूरी है, क्योंकि बाद में मुआहदों को सबोताज कर दिया जाता है? देखिए, ये मुआहदे अगर आप इसको उमूमी उसमें देखें तो ये मुआहदे उस वक्त कामयाब हो सकते थे जब आप रूट कॉज को एड्रेस करते। रूट कॉज ये है कि पाकिस्तान रोल इन द सो कॉल्ड वॉर ऑन टेरर, जब तक आप उनको दोबारा डिफाइन नहीं करेंगे तो ये मुआहदे पे मुआहदे आप करते रहेंगे, लेकिन लोगों के दिलों में जो आपके खिलाफ वो है गुस्सा है कि आपने क्यों पुराई जंग
جب تک آپ پارلیمنٹ کی متفقہ قرارداد اس کو آپ بنیاد بنائیں، کیونکہ 17 کروڑ لوگوں کی ایک وہ ہے مجلس ہے، انہوں نے متفقہ قرارداد پاس کی، اس کے 9 مہینے گزر گئے، لیکن اس ابھی میں تک صاف عمل لکھا درآمد تھا، نہیں ہوا۔ اس کو آپ بنیاد بنا کے آپ یہ نہ کہیں کہ ہم امریکہ سے لڑیں گے، آپ امریکہ سے کہیں کہ ہم حتی الممکن جو جتنا بھی ہم سے ہو سکے ہم کوآپریشن کریں گے، لیکن اپنے ٹرمز پہ کریں گے، اپنے مفادات کو پس پشت ڈال کے ہم نہیں کریں گے، اپنے ملک کے امن کو تہو بالا کر کے ہم نہیں کریں گے، ہم اس پرائز پہ مزید نہیں کر سکتے، کیونکہ ہمارا اپنا معاشرہ اجڑ رہا ہے، بروٹلائز ہو رہا ہے، ٹرامیٹائز ہو رہا ہے، سارے لوگ جو ہیں پریشان ہیں، کراچی سے پشاور تک، کوئٹہ سے لاہور تک حملے ہو رہے ہیں، تو ہم اس سچویشن کو پارلیمنٹ کی قرارداد کی روشنی میں دوبارہ دیکھیں گے، اس کے بعد آپ جو بھی معاہدے کرتے وہ صحیح ہوتے، لوگ ان کے پابند ہوتے، پابندی ان کی جاتی، کیونکہ مورل ہائی گراؤنڈ آپ کو اچیو ہو جاتا، لیکن اب جو اس وقت جو صورتحال ہے اس میں آپ معاہدے کریں گے لیکن روٹ کاز کو ایڈریس نہیں کریں گے تو آپ کا مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ ہمارے ملک پہ اپنے لوگوں کو کون حملے کر رہا ہے اور کون مار رہا ہے۔ کیا ہمارے اپنے ہی لوگ ہیں جو کہ ہمارے اپنے لوگوں پہ اور اپنے شہروں پہ حملے کر رہے ہیں؟ تو اگر اس اپنے ہی لوگ آگے کر رہے ہیں تو پھر اس میں تو بہت بڑا کوئی ایک فالٹ لائن ایسی ہے جس کے اندر کے ایک بہت میجر کرائسس ہے جی اپنے لوگوں کے اندر۔ اچھا، دوسری چیز یہ ہے کہ اس کے 3 بڑے سمپل اصول ہیں۔ القاعدہ کو ختم کر کے یا جیسے بھی ہے ہمارے ملکوں سے، ہمارے علاقوں سے نکال دینا چاہیے۔ فورن ایلیمنٹس کو یہاں سے مکمل طور پر نکال دینا چاہیے، جو فورن ایلیمنٹس ہیں۔ تیسرا، جو ہمارے وہ لوگ جو کہ ان لوگوں کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، چاہے وہ القاعدہ ہے چاہے فورن ایلیمنٹس ہیں، ان کو کہا جائے کہ آپ اپنے معاملات کو درست کریں، اور یہ جو فورن ایلیمنٹس اور القاعدہ کو سپورٹ کرتے ہیں اس کو بند کر دیا جائے۔ میرا خیال ہے کہ اس سے بہتر پاکستان کی سٹیبلٹی اور پاکستان کی جو ترقی ہے اس سے بہتر بالکل آپ نے بہت مختصر الفاظ میں ساری کی ساری پلاننگ کر دی، لیکن کرنے کی ضرورت ہے، غور کیا جائے اور کرنے کی ضرورت ہے۔ لیکن آپ نے دیکھا ہوگا پریزیڈنٹ زرداری نے ایک سٹیٹمنٹ ابھی دیا، اس میں انہوں نے کہا ملٹری آپریشن میں جو مستقبل میں جو ٹارگٹ فگرز ہوں گے، دوز ہو ور دا ملٹری اسٹریٹجک ایسٹس، اس پہ بھی ہو سکتا ہے۔ تو آپ کو کیا لگ رہا ہے کچھ ایسی پالیسی؟ دیکھیں، ملٹری اسٹریٹجک ایسٹس کی انہوں نے بات کی، میرے خیال میں یہ ان کو جو ہے نا ویسٹرن آڈینسز ان کو سیٹسفائی کرنے کی ضرورت ہے، اور ان لوگوں کے لیے جو کہ یہ اسپرشن کاسٹ کرتے ہیں کہ چونکہ پاکستان نے ان کو ایک وقت میں استعمال کیا۔ ہم یہ بات کرتے ہیں، ہم تو کہتے ہیں جی کہ ہمیں آزاد کشمیر ہمارے قبائلی بھائیوں نے مل کے آزاد کروا کے دیا، تو وہاں تک تو اب، لیکن جہاں پر اگر باقی ملکوں کے اعلی کار بن کے آپ اپنے ہی ملک کو نقصان پہنچانا شروع کر دیں تو وہاں پہ پھر یہ ایسٹس آپ کے انفارچونیٹلی یہ ایڈورسری ایلیمنٹ بن جاتے ہیں، اور اس ایڈورسری ایلیمنٹ کو پھر اس کو ٹریٹ کرنا، اس کو نیوٹرلائز کرنا یا ان کو راہ راست پہ لے کے آنا ایک بہت لازمی ہے۔ راہ راست کا ذکر کیا، اور جو آپریشن راہ راست اس وقت جاری ہے اور راہ نجات کا جو آپریشن ہے، آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ جو اب موجودہ حکمت عملی ہے کیا واقعی وہ کامیاب ہوگی اور ہم اس پوائنٹ پہ پہنچ چکے ہیں کہ پاکستان سے بالکل القاعدہ کا خاتمہ کر سکتے ہیں اور طالبان کا؟ دیکھیے، یہ خاتمہ میرے اپنے حساب سے تو ناممکن لگتا ہے، کیونکہ جب تک آپ اس روٹ کاز کو ایڈریس نہیں کریں گے جن کی وجہ سے یہ ہوا ہے، اور وہ روٹ کاز پاکستان سے باہر ہے، وہ افغانستان کے اندر ہے، جب تک امریکہ وہاں پہ موجود ہے یہ ایک شکل میں یا دوسرے شکل میں چلتا رہے گا۔ ہمیں ایک اس کے پیچھے، سائے کے پیچھے بھاگنا بہت مشکل پڑے گا۔ ہم نے اگر کرنا ہے اس کے خلاف تو ٹارگیٹڈ طریقے سے کر لے، جو آپریشن آپ ایز اے ہول آرمی کو اٹھا کے اس ایریا کے خلاف آپریشن کرتے ہیں وہ غلط ہے، ٹارگیٹڈ کر لے، لوگ شاید آپ کا ساتھ دیں۔ لیکن اگر ہم دیکھتے ہیں آپریشن کو تو وزیرستان سے یہ شروع ہوئے 2004 سے، آپ باجوڑ چلے گئے، سوات چلے گئے، واپس جانی خیلا گئے، آج تو کراچی میں بھی گن شپ ہیلی کاپٹر نے حملہ کر لیا جو ٹانک اور ڈی خان کے درمیان سیٹلڈ ایریا ہے۔ تو آپ کب تک ان کے پیچھے پڑیں گے؟ آپ تو اسلام آباد کو جنگ لے آئیں گے، پھر یہاں پہ ہم گھروں کو ماریں گے۔ بالکل، بہت بہت شکریہ رستم شاہ محمد صاحب، شہزاد چودھری صاحب، ایاز وزیر صاحب۔ آج کے پروگرام میں سوات، وزیرستان اور مالاکنڈ ڈویژن میں جاری آپریشن کے حوالے سے بات ہوئی اور کچھ ذکر ہوا دہشت گردی کے خلاف جو عالمی جنگ ہے، پاکستان کا کیا کردار ہے۔ ہمارے تینوں معزز مہمانوں کا یہی کہنا تھا کہ سب سے پہلے تو روٹ کاز کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے کہ جو پاکستان میں اس وقت انسرجنسی ہے، جو دہشت گردی کی کارروائیاں ہیں وہ کیوں ہو رہی ہیں، اور اس کے بعد یہاں سے القاعدہ اور جو دہشت گرد ہیں ان کا مکمل طور پر صفایا کیا جائے اور ٹارگٹ کے لیے کلنگ کی جائے تاکہ بہت کام جو ہے کولیٹرل ڈیمیج ہو۔ اس کے ساتھ ہی ان سیشن سے آسما چودھری کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔